चार मिस्रों से गुफ्तगू का आगाज़ करूं, मगर मिस्रे से नहीं हटूंगा, मिस्रों पर ही चार मिस्रे हाजिर कर रहा हूं, उसके बाद मतला हाजिर कर रहा हूं। वो आज आमिर जो है फरान मार कि ये कर्बोबला है, देखो यहाँ इस तरह इबादत होती है। ये कर्बो एक पूरी तारीख है, मैं हाजिर कर रहा हूँ। अहले इल्म तशरीफ फरमा है, इस महफिल की सबसे बड़ी खसूसियत ये है कि इसमें 80% शुअरा की शिरकत होती है। तो यहाँ पे जो मिस्रे आदमी पढ़ता है बड़ा सोच समझ के पढ़ता है। मैं हाजिर करता हूँ कि ये कर्बोबला है, देखो यहाँ इस तरह इबादत होती है। तीरों में मुसल्ला बिछता है, नज़े तीरों में मुसल्ला बिछता है, नज़े पे तिलावत होती है। शेर हाजिर कर रहा हूँ, पूरी तवज्जो। ये चार मिसरे मैंने नौजवानों के लिए, जब मिसरा मिला था तो हो गया, तो मैंने जिना भाई को व्हाट्सएप किया था। जिना भाई ने कहा बड़ा कीमती चारों मिसरा है, हालांकि मौजू दूसरा है, वो मैं हाजिर करता हूँ। ये चार मिसरे नौजवानों की नज़र कर रहा हूँ कि ये कर्बोबला है, देखो यहाँ इस तरह इबादत होती है। तीरों में मुसल्ला बिछता है, नज़े पे तिलावत होती है कि मीसम ने फराज़े दार से ये पैगाम दिया है दुनिया को। मीसम ने फराज़े दार से ये पैगाम दिया है दुनिया को, मरने में मज़ा तब आता है जब सच्ची मोहब्बत होती है। मरने में मजा तब आता है, मीसम ने फराजेदार से ये पैगाम दिया है दुनिया को, मरने में मजा तब आता है जब सच्ची मोहब्बत होती है। पूरी रात वाकई बड़े कीमती कीमती शेर इस जश्न में सुनने को मिले। अच्छा, जब अच्छे शेर होते हैं तो दाद अपने आप निकल आती है। अब पढ़ने की सकत नहीं है, मगर मिसरे हाजिर कर रहा हूँ, मतला मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ, मैं मतला हाजिर कर रहा हूँ, पूरी तवज्जो। हालांकि आखिरी वक्त में जो शोरा मिंबर पे आते हैं उनके पास कुछ बचता बचता नहीं, मगर मैं मतला हाजिर कर रहा हूँ। अहले इल्म तशरीफ फरमा है, पूरी तवज्जो, कि जब साबिर और जाबिर दोनों की एक साथ हिमायत होती है, जब साबिर और जाबिर दोनों की एक साथ हिमायत होती है, इंसाफ दुहाई देता है बदनाम अदालत। माइल भाई हाजिर करता हूँ, अहले इल्म तशरीफ फरमा है बनजरे इस्लाम, जब साबिर और जाबिर दोनों की एक साथ हिमायत होती है, इंसाफ दुहाई देता है बदनाम अदालत होती है, इंसाफ दुहाई देता है बदनाम अदालत होती है, कि जिस वक्त ये साहिल छूटेगा, जिस वक्त ये साहिल छूटेगा, पछताने से क्या हासिल होगा। कश्ती से उतरने वालों की एक और हलाकत होती है। Oh!
حاصل ہوگا. کشتی سے اترنے والوں کی ایک اور ہلاکت ہوتی ہے, کشتی سے اترنے والوں کی ایک اور ہلاکت ہوتی ہے. کہاں گئے ہمارے عمبر ترابی صاحب, مولا انہیں سلامت رکھے, ان کے جذبے کو سلامت رکھے. عمبر بھائی آپ نے اور عامر بھائی نے قیامت قافیے کے لیے تمہید باندھی تھی. میں یہ مطلب میں یہ شعر عامر فیض آبادی صاحب اور عمبر ترابی صاحب کی نظر کر رہا ہوں, میں حاضر کر رہا ہوں شعر پوری توجہ, یہ قیامت زبردست کی ہوگی, حاضر کر رہا ہوں پوری توجہ. کہ جس وقت یہ ساحل چھوٹے گا پچھتانے سے کیا حاصل ہوگا, کشتی سے اترنے والوں کے مائل بھائی شعر سنیے شبر بھائی, کشتی سے اترنے والوں کی ایک اور ہلاکت ہوتی ہے کہ محشر کا نتیجہ بتلا دے معبود تجھے عابد کی قسم. محشر کا نتیجہ دکھلا دے, محشر کا نتیجہ دکھلا دے معبود تجھے عابد کی قسم, کہ دربار یزیدی دیکھ چکا کیا چیز قیامت ہوتی ہے. دربار یزیدی دیکھ چکا, دربار یزیدی دیکھ چکا, محشر کا نتیجہ دکھلا دے معبود تجھے عابد کی قسم, محشر کا نتیجہ دکھلا دے معبود تجھے عابد کی قسم, دربار یزیدی دیکھ چکا کیا چیز قیامت ہوتی ہے, دربار یزیدی دیکھ چکا کیا چیز قیامت ہوتی ہے, دربار یزیدی دیکھ چکا. فانوس بھائی, مرزا بھائی, میں شعر حاضر کر رہا ہوں پوری توجہ, آپ کی امانت آپ کے حوالے کر رہا ہوں پوری توجہ. دربار یزیدی دیکھ چکا کیا چیز قیامت ہوتی ہے, کہ کیا کام کیا تو نے یا رب ناطق سے ملا کر صامت کو. کیا کام کیا یا رب تو نے, کیا کام کیا یا رب تو نے ناطق سے ملا کے صامت کو, سرور کا قصیدہ پڑھتا ہوں. کیا کام کیا ہے اس بات پر نیا بابا کے لیے, بہت بہت شکریہ. کیا کام کیا یا رب تو نے ناطق کو ملا کر سامد سے, سرور کا قصیدہ پڑھتا ہوں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے, سرور کا قصیدہ پڑھتا ہوں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے. ایک شعر اور سن لیجئے, حاضر کر رہا ہوں. کہ ہر خاک سمجھتی ہے اس کو کیا بات ہے تجھ میں خاک شفا, ہر خاک سمجھتی ہے اس کو کیا بات ہے تجھ میں خاک شفا, آنکھوں سے لگائی جاتی ہے جو چیز, آنکھوں سے لگائی جاتی ہے کیا بات ہے تجھ میں خاک شفا, ہر خاک سمجھتی ہے اس کو کیا بات ہے تجھ میں خاک شفا, ہر خاک سمجھتی ہے اس کو کیا بات ہے تجھ میں خاک شفا, آنکھوں سے لگائی جاتی ہے جس چیز کی قیمت ہوتی ہے, آنکھوں سے لگائی جاتی ہے, آنکھوں سے لگائی جاتی ہے, ہر خاک سمجھتی ہے اس کو, ہر خاک سمجھتی ہے اس کو, ہر خاک سمجھتی ہے اس کو کیا بات ہے تجھ میں خاک شفا, آنکھوں سے لگائی جاتی ہے جس چیز کی قیمت ہوتی ہے, آنکھوں سے لگائی جاتی ہے جس چیز کی قیمت ہوتی ہے, آنکھوں سے لگائی جاتی ہے. بہت بہت شکریہ حضرات. نوجوانوں کی نظر کر رہا ہوں یہ شعر,
کہ آنکھوں سے لگائی جاتی ہے جس چیز کی قیمت ہوتی ہے کہ ماتم نہ رکے گا سرور کا, فتووں سے ڈرانا بند کرو. نوجوانوں کی نظر کر رہا ہوں, ماتم نہ رکے گا سرور کا, فتووں سے ڈرانا بند کرو. شبیر پہ مرنے والوں کی تیروں پہ عبادت ہوتی ہے, ماتم نہ رکے گا سرور کا, فتووں سے ڈرانا بند کرو. ماتم نہ رکے گا سرور کا, فتووں سے ڈرانا بند کرو. شبیر پہ مرنے والوں کی تیروں میں جماعت ہوتی ہے, شبیر پہ مرنے والوں تیروں پہ جماعت ہوتی ہے. ایک بار پھر وہی بات کہوں گا, اہل علم تشریف فرما ہے, مصروں کی وضاحت نہیں مگر مصرے حاضر کر رہا ہوں. اگر تاریخ ہو تو دعاؤں سے نواز دیجیے گا. عامر بھائی شعر سنیے, کہ یہ کہہ کے ابو طالب نے, یہ کہہ کے ابو طالب نے کیا عریان منافق کا چہرہ. عمر بھائی شعر سنو, یہ کہہ کے ابو طالب نے کیا عریان منافق کا چہرہ, کہ دعوت میں اسی کی جاتے ہیں جس سے کہ عداوت ہوتی ہے. دعوت میں اسی کی جاتے ہیں جس سے کہ عداوت ہوتی ہے, دعوت میں اسی کی جاتے ہیں جس سے کہ عداوت ہوتی ہے. کہ احمد کے ابو طالب کے چچا, احمد ہے ابو طالب کے چچا, عباس سکینہ کے ابو. شعر محسوس کر لیجئے گا, میں شعر حاضر کر رہا ہوں. اور غالباً جب سے میں آیا ہوں اس قافیے کا بھی استعمال نہیں ہوا میں حاضر کر رہا ہوں. اب تک بچا ہوا ہے تو کچھ نہ کچھ بات ہوگی, آپ کے حوالے کر رہا ہوں, فیصلہ آپ کی عدالت میں حاضر کر رہا ہوں آپ کی عدالت میں. کہ احمد ہے ابو طالب کے چچا, احمد کے ابو طالب کے چچا, عباس سکینہ کے امو. یہ ایسا گھرانہ ہے جس میں شہرت کی بھی شہرت ہو. یہ ایسا گھرانہ ہے جس میں شہرت کی بھی شہرت ہوتی ہے. حضرات اب تک کے سارے شعر میں نے مومنین کی نظر کیے ہیں. میں گراف ایجنسی کے حوالے سے یہ شعر چاہتا یہ ہوں کہ پوری دنیا میں چلا جائے. آخری شعر, اور اگر سچائی نہ ہو تو سب کو قسم ہے کہ بالکل خاموش بیٹھے رہیے. اور واقعی اگر زندگی کی پوری سچائی ہو تو سب کی دعائیں چاہتا ہوں. آخری شعر, پوری توجہ بابو, شعر سنو. کہ پرواہ نہیں غیروں کی حسن, پرواہ نہیں غیروں کی حسن, اپنوں کی شکایت کس سے کروں. پرواہ نہیں غیروں کی حسن, اپنوں کی شکایت کس سے کروں, چپ بیٹھوں تو سینہ جلتا ہے, لب کھولوں تو غیبت ہو. پرواہ نہیں غیروں کی حسن, اپنوں کی شکایت کس سے کروں. پرواہ نہیں غیروں کی حسن, اپنوں کی شکایت کس سے کروں, چپ بیٹھوں تو سینہ جلتا ہے, لب کھولوں تو غیبت, چپ بیٹھوں تو سینہ جلتا ہے, لب کھولوں تو غیبت.